حسين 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 يا حسين حسين حسين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيدنا وسيد الأولين والآخرين حبيبنا وحبيب إله العالمين إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه، صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. ایک اور بلند تر صلوات پڑھ. اللهم صل على محمد وآل محمد. حضرات علماء تشریف فرمائیں اور جملہ حاضرین، میں آپ تمام حضرات سے اس بات کی معذرت چاہتا ہوں، اس بات کی معذرت چاہتا ہوں کہ جو قصور مجھ سے ہوا نہیں ہے. یہ آواز، یہ گرفتگی، یہ اختیاری چیز نہیں ہے، لیکن بہرحال پھر بھی معذرت چاہتا ہوں. میں نے بانیان مجلس سے بہت معافی چاہی کہ مجھے معاف فرمائے، میں مجلس پڑھنے کے لائق نہیں ہوں، سکت نہیں ہے، مریض ہوں. مگر ان کا اصرار یہ ہوا کہ آپ جا کے اپنا چہرہ دکھا دیں، اس کے بعد کوئی بھی مجلس پڑھ دے گا. تو میرا خیال ہے کہ اسی لیے ماشاءاللہ علماء بھی تشریف فرمائے ہیں. اللهم صل على محمد وآل محمد. اب مجھ سے حق ادا نہ ہو پائے گا تو یہ حضرات انشاءاللہ اس کمی کو پورا کریں گے. ہماری ملت میں بہت خوبیاں ہیں، قوم میں بہت خوبیاں ہیں، کچھ کمزوریاں بھی ہیں. ان کمزوریوں میں سے ایک یہی ہے، عالم کی بات مانتے نہیں ہیں، اس سے اپنی بات منواتے ہیں. میں تو طالب علم ہوں، جب عالم کی نہیں مانتے تو میری کب مانیں گے؟ بہرحال یہ آپ حضرات کی محبت، میرا خیال ہے کہ میرے حنجرے اور حلق کا قصور کسی حد تک یہ مصنوعی جو وسائل ہیں یہ پورا کریں گے. اللهم صل على محمد وآل محمد. ایک اور بلند صلوات پڑھیے. اللهم صل على محمد وآل محمد. داری حیدری
بہرحال مختصر مختصر سا بیان، اور اسے اس میں جو درمیان میں مطالب رہ جائیں گے وہ انشاءاللہ آپ کی ذہانتیں اس خلا کو خود پر کر لیں گی۔ ایک عیسال ثواب کے عنوان سے مجلس ہے۔ عموماً ایسی مجلسوں میں حیات اور موت کے فلسفے اور اس کی حقیقت پہ گفتگو ہوتی ہے۔ قرآن مجید میں، قرآن مجید کتاب حیات ہے، قرآن مجید کتاب زندگی ہے، قرآن مجید خود زندہ معجزہ ہے۔ اور میں اکثر یہ بات عرض کرتا ہوں اور آپ حضرات کی سماعتوں تک یہ جملے مختلف ذرائع سے پہنچ چکے ہوں گے کہ قرآن مجید زندہ معجزہ ہے۔ اس کے صرف یہ معنی نہیں ہے کہ وہ ایک باقی معجزہ ہے، بلکہ اس کے یہ معنی ہے کہ وہ واقعاً سانس لیتا ہوا ایک ایسا زندہ معجزہ ہے جس کے انفاظ کی برکت سے آج بھی مردے زندہ ہو سکتے ہیں۔ یہ جملے صرف خطیبانہ یا شاعرانہ مبالغہ نہیں ہے، یہ حقیقت ہے۔ ہماری محرومی یہ ہے کہ ہم نے وصیت پیغمبر کی قدر نہیں کی، اور قرآن مجید سے جس طرح وابستہ ہونا چاہیے تھا اور خود اہل بیت اطہار سے جس طرح وابستہ ہونا چاہیے تھا، ہم نے وابستگی کا حق ادا نہیں کیا۔ وصیت پیغمبر ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، انی تارکن فیکم الثقلین، میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ کر جا، دو نفیس چیزیں، دو گراں بہا چیزیں، دو گراں قدر چیزیں، قرآن اور دونوں سے وابستگی اور دونوں کی قدردانی اور قدر شناسی لازم ہے۔ یہ ممکن نہیں ہے کہ ہم ان میں سے کسی ایک چیز سے وابستہ ہو جائیں اور وصیت سرکار دو عالم پر عمل کے عہدے سے عہدہ برا ہو جائیں، یہ ممکن نہیں ہے۔ اور حق یہ ہے کہ ہم نے قرآن مجید کے ساتھ بطور خاص جو وابستگی کا حق تھا وہ ادا نہیں کیا اور ادا نہیں کر رہے ہیں۔ بہرحال اس قرآن مجید میں دو ایک باتیں عرض کروں، اگرچہ یہ جملے میرے ہی ہیں اور مقرر ہوں گے، مگر جب طبیعت تھکی ہوئی ہو تو اپنی مقرر باتیں دہرا دینا آسان ہوتا ہے، لیکن یہ وہ باتیں ہیں جو تھکی ہوئی نہ ہو طبیعت تب بھی دہرانے کی ہیں۔ اب بات قرآن مجید کی آ گئی ہے تو میں عرض کروں، اگر میں یہ سوال کروں کہ قرآن مجید اگر ایک کتاب ہے تو ہر کتاب کا کوئی موضوع ہوتا ہے، ہر بک کا کوئی نہ کوئی سبجیکٹ ہوتا ہے جس سے وہ بک ڈیل کرتی ہے۔ قرآن مجید ایک بک ہے تو اس کا سبجیکٹ کیا ہے؟ ایک لفظ میں جواب چاہیے، ایک لفظ میں کیا جواب ہے؟ قرآن مجید کا موضوع کیا ہے؟ نہیں معلوم ہے نا، سکوت۔ 1400 برس گزر گئے، ہم اہل قرآن ہیں اور ہم ایک لفظ میں جواب نہیں دے سکتے کہ قرآن مجید کا موضوع کیا ہے۔ ایک بہت بڑے مفسر
اہل سنت والجماعت مولانا سید ابو العلاء مودودی نے تفہیم القرآن کے مقدمے میں یہ بحث اٹھائی کہ آخر قرآن مجید کا موضوع کیا ہے، اور اس کے بعد انہوں نے جواب دیا کہ اس کا موضوع ہے انسان. غلط ہے جواب، ایک لفظ میں بتا رہا ہوں، قرآن مجید کا موضوع ہے توحید. قرآن مجید وہ کتاب ہے جس نے حیات اور کائنات کے ہر ہر چھوٹے بڑے مسئلے کو توحید حق صمدی کی روشنی میں حل کرنے کی ترکیب عطا فرمائی ہے، ہر ہر مسئلہ. تو بنیادی موضوع ہے توحید. اب انشاءاللہ یاد رہے گا، قرآن مجید کا بنیادی موضوع ایک لفظ میں توحید ہے. حیات اور کائنات کے جتنے مسئلے ہیں، لاکھوں کروڑوں کروڑوں کروڑ، فردی زندگی کے، عائلی زندگی کے، اجتماعی زندگی کے، یعنی ایک شخص کا، ایک انڈیویجول کا مسئلہ کے مسائل ہوں، ایک فیملی کے مسائل ہوں، یا ایک سوسائٹی کے مسائل ہوں، یا ایک نیشن کے مسائل ہوں، یا انٹرنیشنل مسائل ہوں، یا زمین سے آسمان تک انسانوں اور جنوں اور فرشتوں کے مسائل ہوں، تمام مسائل کو قرآن مجید نے توحید کی روشنی میں حل کیا ہے اور توحید کی روشنی میں بیان کیا. ایک لفظ میں جواب ہے، قرآن کا موضوع ہے توحید. اب ظاہر ہے کہ اس چیز کو اگر الیبوریٹ کر کے تفصیل سے بیان کیا جائے تو ایک عشرہ بھی ہو سکتا ہے، 30 مجلسیں بھی ہو سکتی ہیں، اور اس سے زیادہ بھی ہو سکتی ہیں. اب دوسرا سوال کروں، یعنی سمجھیے کہ ایک عشرہ تو پڑھ دیا میں نے آپ کے سامنے، ہے نا، ایک عشرہ پڑھ دیا میں نے، اب دوسرا عشرہ سنا دوں. دیکھیے، اگر یہ پوچھا جائے کہ یہ بتائیے، ایک لفظ میں جواب چاہیے، قرآن مجید کا عملی پیغام کیا ہے، یہ تو اس سے بھی زیادہ مشکل ہے، کیونکہ قرآن مجید نے کتنے اعمال اور احکام بیان کیے، طہارت سے لے کے اور نماز سے لے کے اور روزے سے لے کر اور حج سے لے کر، خمس اور جہاد، زکاة اور جہاد، اور جناب والا عبادات سے لے کر معاملات تک، عقود سے لے کر ایقاعات تک، ہیں، اور احکام یعنی دیات اور قصاص اور میراث و حدود، کتنے بے شمار عملی مسائل ہیں جو قرآن مجید نے سکھائے ہیں، بتائے ہیں. اور میں پوچھ رہا ہوں کہ ایک لفظ میں بتائیے قرآن مجید کا عملی پیغام کیا ہے. ایک لفظ میں قرآن مجید کا سبجیکٹ کیا ہے؟ توحید. ایک لفظ میں قرآن مجید کا عملی پیغام کیا ہے؟ تقوی. تقوی کا تقاضا یہ ہے کہ طاہر رہو، تقوی کا تقاضا یہ ہے کہ نماز پڑھو، تقوی کا تقاضا یہ ہے کہ روزہ رکھے، تقوی کا تقاضا یہ ہے کہ ہم اپنے عبادات سے لے کر معاملات تک ہر ہر زندگی کے عمل میں خدا کا لحاظ رکھیں. یہ ترجمہ بھی یاد رکھیے گا، میں نے نہیں کہا خدا سے ڈریں، خدا ڈرنے کی شے نہیں ہے، محبت کرنے کی شے ہے. خدا وہ ہستی نہیں ہے جس سے ڈرا جائے، خدا سے محبت کرنا سیکھیے، ڈریے نہیں خدا سے. تقویٰ میں جس ڈر کا ذکر کرتے ہیں علماء و مترجمین، اولاً تو مجھے ترجمے سے ہی اختلاف ہے،
لفظ تقوا میں علماء تشریف فرمائیں، سب افاضل ہیں، یہ سب حضرات افاضل ہیں ماشاءاللہ، حجت الاسلام والمسلمین مولانا سید حسین مہدی حسینی صاحب، جناب حجت الاسلام والمسلمین مولانا حسنین صاحب کراروی، جناب فیاض صاحب اور ہمارے جتنے بھی یہاں پر علماء تشریف فرما ہیں، یہ سب افاضل حوزہ ہیں اور انہوں نے خوب محنت سے وہاں نصاب حوزوی کو طے کیا ہے. آپ ان سے تصدیق فرما لیجئے گا. تقویٰ کا عربی میں، عربی زبان کا ایک مزاج ہے. عربی زبان جیسی سائنٹیفک زبان دوسری کوئی روئے زمین پر ہے نہیں. میں لفظ سائنٹیفک استعمال کر رہا ہوں. عربک لینگویج بہت سائنٹیفک لینگویج ہے، بہت سائنٹیفک لینگویج. اور خود عربی زبان کا کمال یہ ہے کہ یہ ایک طرف انتہائی سائنٹیفک ہے اور دوسری طرف اس میں فلسفیانہ افکار بیان کرنے کی بھی صلاحیت ہے اور شاعرانہ افکار، جذبات اور احساسات بیان کرنے کی بھی صلاحیت. عربی زبان سے زیادہ مکمل کوئی زبان ہے نہیں، اور اس کا ایک ثبوت یہ ہے کہ اگر اس سے زیادہ مکمل کوئی اور زبان ہوتی تو اللہ قرآن اسی زبان میں نازل کرتا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے عربی زبان میں قرآن نازل کیا ہے، اس لیے کہ اسی زبان میں اس کے اس آخری پیغام کو سنبھال کر رکھنے اور دور تک پہنچانے کی صلاحیت تھی. تو عربی زبان کا ایک مزاج ہے، یعنی اس کے اسماء، اس کے افعال، اس کے حروف، اس کے حرکات، اس کے اعراب، ہر چیز میں قیامت کی حکمتیں ہیں، لنگوسٹک پوائنٹ آف ویو سے لے کر فلاسفیکل اینڈ سائنٹیفک اسپیکٹس تک. یہ ایک الگ بحث. تو میں عرض کروں کہ قرآن عربی کے جتنے الفاظ ہیں عام طور پر، آرٹیکلس کو چھوڑ کر، جو حروف ہیں انہیں چھوڑ کر، عام طور پر سے حرفی اس کا روٹ ورڈ ہوتا ہے، تین حرفی روٹ ورڈ ہوتا ہے. اور اس میں اب تقویٰ کا جو روٹ ورڈ ہے وہ کیا ہے، وہ واو، قاف اور یہ ہے نا. شروع میں بھی حرف علت ہے، آخر میں بھی حرف علت ہے، بیچ میں لے دے کے ایک کانسوننٹ ہے اور وہ ہے قاف. خود اس میں بڑی حکمتیں ہیں، بڑے لطیف نکات ہیں کہ یہ عجیب و غریب لفظ ہے، مگر میں اس لفظ پر ابھی گفتگو نہیں کروں گا. میں صرف یہ عرض کر کے آگے بڑھوں گا کہ اسی واو قاف یہ اسی روٹ ورڈ سے دو لفظ ہیں، ایک ہے تقویٰ، ایک ہے تقیہ، سیم روٹ ورڈ. اور دونوں میں کیا معنی ہے؟ ڈرنے کے معنی نہیں ہیں، بچنے اور بچانے کے معنی ہیں. تقویٰ نام ہے دین بچانے کا، تقیہ نام ہے دیندار کو بچانے کا. تقویٰ نام ہے ایمان بچانے کا اور تقیہ نام ہے صاحب ایمان کو بچانے کا. واضح ہے. تقویٰ میں ڈر کے معنی نہیں ہے، حفظان اور بچاؤ کے معنی ہے. ڈر کے معنی ثانوی طور پر داخل ہوئے ہیں. کیسے؟ تم اپنے گناہوں کی پاداش سے ڈرو. یہ پاداش کون دے گا؟ خدا. اس لیے بات آئی کہ خدا سے ڈرو، ورنہ حق یہ ہے کہ خدا ڈرنے کی چیز شے نہیں ہے، خدا محبت کرنے کی شے ہے. خدا سے محبت کرنا سیکھیں. اور اسی لیے میں نے ترجمہ کیا کہ تقویٰ کے معنی اللہ کا لحاظ رکھو. دیکھیے میں ایک جملہ عرض کروں، ایک مثال، چھوٹے بڑوں بچوں سب کو، حالانکہ اب تہذیبیں بدل رہی ہیں، قدریں ٹوٹ پھوٹ رہی ہیں، اور ٹوٹ پھوٹ کیا رہی ہیں، بہت سی قدریں پامال ہو چکی ہیں. لیکن بہرحال جہاں اب بھی فیملی ویلیوز ہیں، وہاں اگر دادا ابا بیٹھے ہوئے ہیں، نانا ابا گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں اور بچے ہیں کھیل رہے ہیں، کیا کھیلنے پہ پابندی ہوتی ہے؟ کھیلنے پہ کوئی پابندی نہیں ہے. نانا دادا خود چاہتے ہیں کہ بچے، پوتے، نواسے، ناتی سب ان کے سامنے کھیلیں، کودیں، خوش رہیں، مگر انہیں کھیل کود پسند ہے، خراب شرارتیں پسند نہیں ہیں.
وہ یہ نہیں چاہتے کہ بچہ ہمیشہ اداس بیٹھا رہے، نہیں، ایکٹیو رہے، فعال رہے، زندگی کی ہر لذت حاصل کرے، مگر جس طرح حاصل کرنا چاہیے اس طرح حاصل کرے. اب اگر نانا دادا یا کوئی بھی بزرگ گھر میں موجود ہے تو اس کا لحاظ کر کے آپ شرارت نہیں کرتے، اس کا ڈر نہیں ہے، اس کا لحاظ ہے، اس کا ادب ہے، اسے آپ سے محبت ہے، آپ کو اس سے محبت ہے. تو اگر ہم اپنی زندگیوں میں خدا کی موجودگی کا احساس اور لحاظ پیدا کر لیں تو زندگی کا معیار بھی بلند ہو جائے گا اور ہم بے خوفی کے ساتھ زندگی بسر کریں گے. خوف کس کا؟ توجہ فرمائیں. بہرحال تو یہ دوسرا عشرہ ہو گیا ہے نا، یہ ایک مستقل عشرہ ہے. کیا؟ قرآن مجید کا عملی پیغام ایک لفظ میں. کیا جواب ہے؟ تقویٰ. یاد رہے گا نا، قرآن مجید کا سبجیکٹ ایک لفظ میں توحید، قرآن مجید کا عملی پیغام ایک لفظ میں تقویٰ. کتنے بڑے بڑے مسائل ہیں، کتنے آسانی سے حل ہوتے چلے جا رہے ہیں. یہ میرا تھوڑی کمال ہے، یہ مجلس حسین کا کمال. یہ فضائے مجلس کا کمال ہوتا ہے. بہت خدا کی قسم بہت سے مسئلے جو یونیورسٹیز میں اور مدارس میں اور حوزہ علمیہ میں اور اکیڈمیز میں بڑے بڑے انٹلیکچوئلس اور اسکالرس حل نہیں کر پاتے، وہ فضائے مجلس میں اس لطافت سے حل ہو جاتے ہیں اور اس طرح دل نشیں ہو جاتے ہیں کہ عقل حیران رہ جاتی ہے اور عشق کا وجدان دیکھنے کے لائق ہوتا ہے. تیسرا سوال کر لوں آپ سے، عملی پیغام اور سبجیکٹ، یہ تو بات صاف ہو گئی ایک ایک لفظ میں. زندگی بسر کرنے کا ایک نظام ہوتا ہے، ایک اصول ہوتا ہے، ایک سسٹم ہوتا ہے، آئیڈیالوجی ہوتی ہے، اس کے ساتھ ایک سسٹم ہوتا ہے، نظام. ایک لفظ میں بتائیے قرآن مجید کا نظام کیا ہے. ڈسکرائب نہ کیجیے گا ایک صفحہ دو صفحہ، ایک لفظ میں. میں پہلے سوال کو اور ایلیبوریٹ کر دوں، کوشچن کو. نظام کیوں ضروری ہے؟ ساتھ دیجیے گا ذرا میرا، میری آواز میرا ساتھ چھوڑ دے مگر آپ ساتھ نہ چھوڑیے گا. دیکھیے، انسانی معاشرہ بغیر ایک مکمل نظام کے، اور وہ بھی نظام حکومت، چل نہیں سکتا. چل سکتا ہے؟ تھوڑی سی توجہ دیجیے گا تو شاید، شاید کے ساتھ کہہ رہا ہوں، شاید یہ نقطہ اس طرح سے کسی نے پیش نہ کیا ہو. حکومت کا نظام کتنا اہم ہوتا ہے؟ آپ حضرات کی زندگیوں سے حکومت کا نظام جڑا ہوا ہے یا نہیں؟ چاہے کسی بھی ملک میں رہیں، اس ہندوستان میں رہیں، چین جا کے رہیں، جاپان جا کے رہیں، عرب میں رہیں، فارس میں رہیں، یورپ میں رہیں، امریکہ، کہیں بھی جائیں، جو ملک کا نظام ہے وہ فرد کی زندگی پر اثر انداز ہوتا ہے اور ہر ہر مسئلے پر اثر انداز ہوتا ہے. توجہ رکھیے گا اس بات پہ. فرض کیجئے کہ کوئی زید ہے، ایک شخص، ایک شخص ہے، اسے گھر بنانا ہے، اسے اپنا ذاتی گھر بنانا ہے.
پڑھنا کچھ اور چاہتا تھا اور ذہن میں کچھ اور مطالب آتے چلے جا رہے ہیں تو وہی عرض کر رہا ہوں. لیکن بہرحال بات وہاں تک پہنچے گی جو آیت میں نے تلاوت کی ہے. یہ سب تمہیدی مطالب ہیں سمجھیے. یہ شخص ایک زید اپنا مکان بنانا چاہتا ہے, پیسہ اس کا, کمائی اس کی, وہ زمین خریدنا چاہتا ہے مکان بنانے کے لیے. اب حکومت اگر اچھی ہے تو وہ شہروں کا نقشہ بہت اچھا بناتی ہے, اور ریزیڈینشیل ایریا الگ, اور بزنس ایریا الگ, ایجوکیشنل ایریا الگ, انڈسٹریل ایریا الگ, سب ایریا الگ الگ. یہ مجبور ہے کہ حکومت کے بنائے ہوئے قانون کے مطابق اگر گھر بنانا ہے تو ریزیڈینشیل ایریا میں جا کے زمین لے گا, دکان کھولنی ہے تو بزنس ایریا میں زمین لے گا. یہ نہیں کر سکتا کہ بزنس ایریا میں زمین لے کے گھر بنا لے اور ریزیڈینشیل ایریا میں زمین لے کے دکان بنا لے, چونکہ حکومت دخل دے گی. اچھا, اگر زمین خرید لی تو اگر قاعدے کا آدمی ہے, اچھا سویلین ہے, اچھا شہری ہے اور قوانین کی پابندی کرتا ہے تو وہ ایسے ہی تو گھر بنائے گا نہیں, اچھا نقشہ بنائے گا. نقشہ پاس کرائے گا کہاں سے, اپنے ددھیال سے یا ننھیال سے یا سسرال سے, کہاں سے؟ حکومت. اور ہمارے حکومت وقس علی ہذا, گھر بس گیا, شادی ہوئی, رجسٹریشن کہاں ہوگا؟ حکومت. بچہ پیدا ہوا, رجسٹریشن کہاں ہوگا؟ حکومت. کوئی خاندان میں مرا, رجسٹریشن کہاں ہوگا؟ حکومت. اگر آپ نے رجسٹریشن نہیں کرایا تو ممکن ہے میراث میں مسائل پیدا ہو جائیں, ورثہ میں مقدمے بازی شروع ہو جائیں. ہیں گھر بنانے سے لے کے پیدائش سے لے کے شادی سے لے کے موت تک, تعلیم, بچے پیدا ہوئے اسکول میں داخل کریں گے, اسکول کو ریکگنائز کون کرتا ہے؟ حکومت. حکومت اتنی بڑی چیز ہے کہ اگر کسی معاشرے میں نظام حکومت نہ ہو تو گویا کچھ بھی نہیں ہے, گویا کچھ بھی نہیں ہے. نظام حکومت نہ ہو تو گویا کچھ بھی نہیں ہے. عقل انسانی یہ کہہ رہی ہے, کامن سینس یہ کہہ رہا ہے, کامن پروڈنس کا یہ فتویٰ ہے, کامن پروڈنس کا یہ فتویٰ ہے کہ اگر نظام حکومت نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے. غور فرما رہے ہیں آپ؟ اگر یہ بات انسانی سطح پہ سمجھ میں آ گئی تو وہ آیت سمجھ میں آتی ہے کہ یا رسول اللہ آپ نے نماز پہنچا دی, روزہ پہنچا دیا, حج پہنچا دیا, زکات پہنچا دی, عبادات سے لے کر معاملات تک سب کچھ پہنچا دیا, اب اگر آپ نے نظام ولایت نہیں پہنچایا تو کچھ نہیں پہنچا. اس نقطہ نظر سے سمجھیں آپ کہ اس آیت کا جو لہجہ ہے وہ کیوں ہے, حقیقی قضیہ ہے بھائی, یہ حقیقی قضیہ ہے ہماری زندگی کا. کہ یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالتہ. آپ کسی کو زمین دے دیں اور جائیداد دے دیں اور سب کچھ دے دیں اور ایک نظام نہ دیں تو گویا کچھ نہیں دیا. پروردگار فرما رہا ہے اگر آپ نے ولایت کا یہ نظام نہیں پہنچایا تو گویا کچھ نہیں پہنچایا. یہ تو بات درمیان میں آ گئی, اب آپ کو جواب بھی مل گیا ہوگا. قرآن مجید کا موضوع کیا ہے ایک لفظ میں؟ توحید. قرآن مجید کا عملی پیغام کیا ہے ایک لفظ میں؟ تقویٰ. قرآن مجید کا نظام کیا ہے ایک لفظ میں؟ ولایت. صلوات پڑھ دیجئے محمد. یہاں تک پہنچ گیا. بس ایسے سوالات اور بھی ہیں, مگر یہ یاد رکھیے گا مسئلے کچھ تو حل ہوئے نا.
یہ نظام اور یہ نظریہ اور یہ پیغام عمل، توحید پر ہمیں قائم رہنا ہے، تقوی کو اختیار کرنا ہے اور نظام ولایت میں رہنا ہے، اور اس طرح اگر زندگی بسر ہوگی تو یہ زندگی کبھی خسارے کا سودا نہیں ہو سکتی. موضوعات تو اور بھی شاخ در شاخ ہیں، مگر بیان کو سمیٹ رہا ہوں، بس اتنی تمہید کافی. یہ بھی ضروری تھا میرے خیال سے جو آیت میں نے آج آپ کے سامنے تلاوت کی، بہت فکر انگیز آیت ہے. حیات اور موت کا مسئلہ اس میں جڑا ہوا ہے. ہم نے زندگی اور موت کو کس نقطہ نظر سے دیکھا ہے، قرآن کس نقطہ نظر سے پیش کرتا ہے، حقیقت کیا ہے، سچائی کیا ہے. آیت کریمہ یہ ہے کہ یا ایہا الانسان انک قادح الی ربک قدحا فملاقی، اے انسان تو کشاں کشاں اپنے رب کی طرف جا رہا ہے، اور بالآخر رب سے ملاقات ہونی ہے. عظیم آیت ہے، اور خود اس آیت پر گفتگو کے لیے بہت وقت چاہیے، اور اس وقت نہ اب وقت ہے اور نہ طاقت، مگر میں اس وقت اس مختصر وقت میں بھی ایک اور بے حد اہم مسئلے پر دو ایک جملے میں بات کہنا چاہتا ہوں. تین اشرے تو ہو گئے نا، ایک اشرہ توحید کا، ایک تقویٰ، ایک ولایت، ہے نا. اچھا اب یہ چوتھا اشرہ شروع کر رہا ہوں، ٹھیک ہے، چونکہ روز روز تو بمبئی آؤں گا نہیں، یہ ممکن نہیں. میں نے آتے ہی کہا جہاں یہ علماء تشریف فرما ہوں وہاں میری ضرورت نہیں ہے، جہاں پہلے سے آپ موجود ہو، پانی موجود ہو، وہاں تیمم کے لیے خاک کون ڈھونڈتا ہے؟ کوئی عقل مندی کی بات ہے؟ تو اب بہرحال دیکھیے، ایک مسئلہ ایسا ہے جس میں ہماری پوری قوم غرق ہے، اس کو مختلف عناوین سے زیر بحث لایا جا سکتا ہے، مختلف عناوین. جب زاویے بدلتے ہیں تو عنوان بدل جاتا ہے. مثلاً یہ کہ ایک بڑا مسئلہ یہ کہ ہماری قوم ضعیف الاعتقادی میں مبتلا ہے. ایک طرف ہمیں یہ ناز ہے کہ ہمارا اعتقاد بہت پختہ اور راسخ اور صحیح ہے، ایک طرف یہ بھی المیہ ہے، آئرنی یہی ہے کہ ضعیف الاعتقادی میں مبتلا ہے. طرح طرح کی ضعیف الاعتقادی. ایک طرف یہ ہے کہ اسی ضعیف الاعتقادی کا حصہ سمجھیے یا مستقل، عام طور پر لوگ قسمت کا رونا روتے ہیں، مقدر، قسمت، یعنی گویا ڈٹرمنزم کے قائل ہیں. ایک طرف قسمت یا مقدر نہیں کہتے تو کچھ اور کہتے ہیں. جہاں کوئی مشکل زندگی میں آئی، ساری ذمہ داری یہ کہہ کر اللہ پہ ڈال دیتے ہیں کہ کیا بتائیں، اللہ امتحان لے رہا ہے. اے سبحان اللہ، آپ کوئی ایسی شے ہیں کہ اللہ آپ کا امتحان لے گا؟ اپنی حیثیت بھی تو دیکھیے، ہم لوگ اپنی حیثیت بھی تو دیکھیں. اللہ ہر ایک کا امتحان لے لیتا ہے، آپ ہر ایک کا امتحان لیتے ہیں. سڑک پہ کھڑے ہیں آپ، اور کوئی گزر رہا ہے اجنبی، آپ اس کے لیے اجنبی، وہ آپ کے لیے اجنبی، آپ کہیں بھائی ذرا ٹھہرو میری مدد کرو، وہ کہیں میں کیوں مدد کروں، تو آپ کہیے کہ میں تو بھائی تمہارا امتحان لے رہا تھا. یہ کوئی بات ہوئی؟ معقول بات ہے؟ نہیں ہے. ہاں اگر کوئی ایسا شخص گزر رہا ہو جس نے کبھی آپ سے محبت جتائی ہو، آپ سے محبت کا رشتہ قائم کیا ہو، اور آپ سے یہ وعدے وعید ہوئے ہوں کہ بھائی کبھی بھی کوئی موقع ہو تو مجھے یاد کر لیجئے گا،
آزما لیجئے گا وغیرہ وغیرہ. اس وقت اگر آپ اس کا امتحان لیں تو ایک بات بھی ہے, غور فرمارے ہیں, تو خدا دراصل امتحان اس کا لیتا ہے جو عشق الہی کا دعویٰ کرے, جو محبت الہی کے لیے آگے قدم بڑھائے اور اللہ سبحانہ و تعالی سے اپنے لیے ذمہ داریاں طلب کرے. دوسری مثال دے دوں تاکہ بات ذہن نشین ہو جائے. کسی یونیورسٹی کی طرف سے کتنے لوگ گزرتے ہیں مین روڈ سے؟ وائس چانسلر صاحب ہر ایک کا انٹرویو لیتے ہیں کیا؟ جو بھی گزر رہا ہے بلا لو انٹرویو کے لیے. انٹرویو اس کا لیا جاتا ہے جو وہاں کسی نوکری یا ملازمت کے لیے درخواست ہے, جو کہے کہ میں لیکچرر بننا چاہتا ہوں آپ کی یونیورسٹی میں, میں ریڈر بننا چاہتا ہوں, میں پروفیسر بننا چاہتا ہوں, جو ملازمت کے لیے ذمہ داری عہدے منصب کے لیے اپنے نفس کو پیش کرے گا اس کا انٹرویو ہوگا, ہر ایک کا تھوڑی انٹرویو ہوگا. اسی لیے جب اللہ ابراہیم کو امامت دینا چاہتا ہے تو امتحان لیتا ہے. اللہ ہر ایک کا تھوڑی امتحان لیتا ہے. ہم علماء زید عامر باکر جتنے ہیں سب کہتے ہیں جو بھی زندگی کی ناکامیاں ہیں بس ایک ہی جواب ہے, اللہ امتحان لے رہا ہے. یہ کوئی جواب ہو؟ نہ مذہبی اعتبار سے یہ درست ہے, نہ عقلی اور علمی اور فلسفیانہ اور سائنٹیفک اعتبار سے یہ صحیح ہے. اور اس سے جڑا ہوا کون سا مسئلہ ہے؟ یہ قسمت اور یہ امتحان, یہ سب ڈٹرمنزم اور نظریہ جبر سے جڑا ہوا ہے. گویا ہم اس دنیا میں مجبور ہیں. اس آیت میں جو کہا گیا یا ایھا الانسان انک کادح الی ربک کدحا, اے انسان تو کشاں کشاں اپنے رب کی طرف کھینچ رہا ہے. تو وہ کہیں گے یہ کشاں کشاں کا لفظ, یہ مفہوم کیوں ہے؟ یہ خود بتاتا ہے کہ زندگی میں جبر کا اصول کار فرما ہے. یہ شبہ یہاں پر پیدا ہو سکتا ہے, ہے نا؟ علمی شبہ, ایک بڑا شبہ, ایک بڑا مسئلہ, مسئلہ جبر کا بڑا ہے. اور جبر و اختیار کا مسئلہ اور اس کے ساتھ خیر و شر کا مسئلہ, دست و غریباں ہیں, یہ جڑے ہوئے مسئلے ہیں. مسئلہ بہت بڑا ہے مگر چند جملوں میں عرض کروں. پہلے تو ایک دو مصرے کا شعر سن لیجئے. شعر میرا نہیں ہے, جو لوگ اہل ذوق ہیں اور جو باخبر ہیں وہ جانتے ہیں کہ اردو زبان کے ایک بہت بڑے شاعر گزرے جنہیں لکھنؤ دبستان کا بانی کہا جاتا ہے, اور وہ ہیں شیخ امام بخش ناسخ, استاد ناسخ, بہت بڑے شاعر تھے. استاد ناسخ کو عام طور پہ زبان کا شاعر سمجھا جاتا ہے, صرف زبان کا, لیکن وہ تھے عالم, اور ایسے عالم تھے کہ انہوں نے حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلاۃ والسلام کی کتاب توحید مفضل کا اردو میں منظوم ترجمہ مثنوی کی شکل میں کیا, اور واقعہ کربلا پر ایک طویل مثنوی انہوں نے تصنیف فرمائی, اور فضائل امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام پر ان کی ایک طویل مثنوی ہے, اور معراج پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ان کی مثنوی ہے. لیکن بہرحال لکھنؤ والوں نے اور اردو کے احول نقادوں نے ان سب پہلوؤں سے چشم پوشی کر لی, اور ناسخ کو صرف غزل کا اور زبان کا شاعر کہہ کر اس کا قد بہت چھوٹا کر دیا. اب آپ دیکھیے ناسخ نے اپنی غزلوں میں دو مصروں میں دو چھوٹے چھوٹے مصروں میں 2000 صفحے کا مضمون سمیٹ دیا ہے.
فلسفہ جبر و اختیار پر. وہ کہتا ہے چلا عدم سے میں جبرن تو بول اٹھی تقدیر، چلا عدم سے میں جبرن تو بول اٹھی تقدیر، بلا میں پڑھنے کو کچھ اختیار لیتا جا. چلا، اب یہ دیکھیں نا، اگر یونیورسٹی کی گفتگو ہوتی تو اس شعر پر کسی اور انداز سے گفتگو، تو شعر سنا کے بڑھ جاؤں گا. صرف اس شعر پر اس کا تجزیہ اور اس کی تشریح کے لیے کئی صفحے چاہیے. الفاظ جو انتخاب کیے، چلا ہیں، اب یہ چلا فعل ہے، یہ فعل لازم ہے یا متعدی؟ فعل لازم جو ہے یہ اختیار پہ دلالت کرتا ہے یا جبر پر؟ ہیں، اچھا چلا عدم سے میں جبرن. ایک صلوات پڑھ دیجئے محمد والے. ایک اور بلند صلوات پڑھ دیجئے محمد. مثال عرض کر رہا ہوں، چلا عدم سے میں جبرن تو بول اٹھی تقدیر. تقدیر کا لفظ بھی آ گیا، آدم کا لفظ بھی آ گیا، چلنے کا ذکر آ گیا، اور بلا کا لفظ آیا. یہ بلا کا لفظ بھی بلا کا ہے، بلا کے معنی آزمائش کے ہیں. بلا میں پڑھنے کو کچھ اختیار لیتا جا. جبرن کا لفظ بھی آ گیا، اختیار کا لفظ بھی آ گیا. یعنی جتنے کلیدی الفاظ تھے اس بحث کے، اس فلاسفیکل ڈسکورس کے جتنے اہم ٹرمینالوجیز تھیں وہ بھی آ گئیں اور میسج بھی آ گیا. یہ شعر تو اگر اہل زبان حضرات کو یاد رہ گیا تو یاد رہ گیا. ہیں، اب دیکھیں یہ جو کچھ اختیار ہے اس میں کتنی گنجائش ہے. یاد رکھیے گا ایک جملہ، اللہ کی طرف سے تھوڑی سی عطا بھی انسان کے لیے بہت ہوتی ہے. اللہ جب کچھ عطا کرتا ہے نا تو ہمارے لیے تو وہ بہت کچھ ہوتا ہے، لامتناہی ہوتا ہے، بے پناہ ہوتا ہے ہمارے لیے. تو ناسخ نے کیا کہا؟ بلا میں پڑھنے کو کچھ اختیار لیتا جا. کچھ اختیار، یہ کچھ اختیار میں کتنی گنجائش ہے بتاؤں؟ نثر میں بیان کروں گا تو پھر بہت دیر لگے گی، نظم کا سہارا لوں گا تو چار مصرے میں بات منتقل ہو جائے گی. اس طرح سمجھیے، ہر چند کے جبر خشت بنیادی ہے. ہر چند کے جبر خشت بنیادی ہے، قدرت نے مگر راہ بھی دکھلا دی ہے. اٹھے اٹھے تو دو عالم کو مسخر کر لے، اتنی حد زنجیر میں آزادی ہے. صلوات پڑھیں محمد. میسج پہنچا کچھ؟ آپ اپنے کو مجبور سمجھتے ہیں؟ مجبور محض؟ اللہ نے آپ کو فاعل مختار بنایا ہے. قسمت کا رونا نہ روئیں، امتحان کا بہانہ نہ کریں، کچھ کر کے دکھائیں. اللہ نے آپ کو بہت کچھ عطا کیا ہے، آپ کو اتنا عطا کیا ہے کہ آپ اپنی موت کو زندگی بنا سکتے ہیں. آپ اپنی موت کو زندگی بنا سکتے ہیں. میں سمجھتا ہوں یہ ایک جملہ یاد رہ گیا تو کافی ہے. سب سے بڑا استعارہ جبر کا موت سمجھا جاتا ہے. موت کو جبر کا سب سے بڑا استعارہ سمجھا جاتا ہے، اور یہی موت قرآن مجید نے اسے آپ کے اختیار میں دے دیا ہے. تو موت کو زندگی بنا سکتے ہو.
اگر اللہ کی راہ میں موت اختیار کر لی تو یہ موت موت نہیں رہ جائے گی، زندگی ہو جائے گی. اب چند جملے اور عرض کر لوں، ایک بحث چھڑی ہے تو تمام ہو جائے، ہے نا؟ ایک اشرہ اور پڑھ دوں جلدی سے، ایک صلوات پڑھیے محمد. ایک اور صلوات پڑھیے محمد. دیکھیے، توجہ رکھیے گا، علمی مسائل، اعتقادی مسائل سربستہ بند بند جملوں میں کہہ کے گزر جانے سے کچھ لوگ تو سمجھ جاتے ہیں جو ذہین ہیں، کچھ لوگوں کے لیے ایلیبوریٹ کر کے تفصیل ذرا سی مثال دے کے سمجھنا سمجھانا ضروری ہوتا ہے. اور میں یہ بات عرض کر رہا ہوں، اسے سمجھنے کی کوشش کریں. یہ جو لوگ زندگی میں، اور کون ہے جس کی زندگی میں مشکلیں نہیں آتی؟ بہت توجہ رکھیے گا، کون ہے جس کی زندگی میں مشکلیں نہیں آتی؟ طرح طرح کی مشکلیں انسان کی زندگی میں آتی ہیں، اور یہ انسان اگر اول العزم نہیں ہے، اگر یہ انسان صحیح العقیدہ اور سلیم القلب اور مستقیم الفکر نہیں ہے، تو یہ انسان جو ہے طرح طرح کے ہیلے حوالے تراشتا ہے. ایک صاحب تھے پروفیسر قیصر زیدی صاحب، بہت بہت اچھے اردو زبان و ادب کے استاد تھے اور بہت اچھے شاعر بھی تھے. وہ فرمایا کرتے تھے کہ زندگی خارا تراشی سے گریزاں ہو اگر، زندگی خارا تراشی سے گریزاں ہو اگر، زندگی عذر تراشی میں بسر ہوتی ہے. تو یہ انسان جو ہے عذر تراشی میں، بہانے تراشتے میں زندگی گزار دیتا ہے. یہ بس میسج یاد رکھیے گا، اس کے بعد گفتگو سمیٹ دوں گا، کہ جتنے بھی قسم کے مشکلات، جتنی بھی مشکلیں انسان کی زندگی میں آتی ہیں، گوناگوں، سینکڑوں، ہزاروں، لاکھوں، وہ سب بس دو قسموں میں منقسم ہو سکتی ہیں. کچھ وہ مشکلیں ہیں جو واقعی قدرت کی طرف سے آتی ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن میں انہیں امتحان نہیں کہہ رہا ہوں، یاد رکھیے گا. ابھی کچھ مشکلیں ہیں جنہیں انسان مشکل سمجھتا ہے اور واقعاً وہ مشکل ہوتی ہیں اور وہ مصیبت نظر آتی ہیں. مصیبت ہوتی نہیں، مشکل ہوتی ہیں مگر مصیبت نہیں ہوتی. ہر مشکل مصیبت نہیں ہوتی، بظاہر مشکلیں ہوتی ہیں، مشکلیں ہوتی ہیں مگر بظاہر مصیبتیں بھی نظر آتی ہیں. کچھ یہ ہوتی ہیں قدرت کی طرف سے، اور بہت باقی ساری مشکلیں انسان کی غلط فکر اور غلط پروگرامنگ، غلط پلاننگ، غلط منصوبہ بندی اور غلط اقدامات کا نتیجہ ہوتی ہیں. فرض کیجئے میں نے پڑھا فقہ اور فلسفہ، اور تقریر کرنے کی کوشش کر رہا ہوں فزکس کے موضوع پر. اب ایک جملہ کہوں، جوانوں بچوں دل پہ لکھ لینا اسے، جہالت چھپائے چھپتی نہیں ہے مگر مٹائے سے مٹ جاتی ہے. جہالت کو مٹانے کی کوشش کرنا، چھپانے کی کوشش نہ کرنا. یاد رہے گا جملہ، ہم نے بڑے بڑوں کو دیکھا ہے، بڑے بڑوں کو دیکھا ہے. جہالت چھپائے چھپتی نہیں ہے مگر مٹائے سے مٹ جاتی. جہالت مٹانے کی کوشش کرو، علم حاصل کرو، جہالت مٹاؤ. اور ایک جملہ اور کہہ دوں، آ گیا ہے زبان پہ تو کہہ دوں، عالم کا معیار کیا ہے یہ بتاؤں آپ؟ لفظ عالم بہت، آپ لوگ عالم عالم یعنی بہت زیادہ جاننے والا ہیں. میں کہتا ہوں عالم وہ نہیں ہے جسے یہ اندازہ ہو کہ وہ کتنا جانتا ہے.
حقیقت میں عالم وہ ہے جسے یہ معلوم ہو کہ وہ کتنا زیادہ نہیں جانتا. اور ہمارے یہاں بہرحال اب آگے بڑھیں. جتنے مسائل ہیں ان میں سے کچھ وہ ہیں جو مشکلیں اللہ کی طرف سے قدرت کی طرف سے انسان کی زندگی میں آتی ہیں, اور باقی وہ ہیں کہ جو انسان کی اپنی پیدا کی ہوئی مشکلیں ہوتی ہیں اور مصیبتیں ہوتی ہیں. دونوں قسم کی مشکلوں اور مصیبتوں سے نکلنے کی راہ اللہ ہی نکالتا ہے, ہمارے آپ کے بس کی بات نہیں ہے. لیکن مثال یاد رکھیے گا تو مسئلہ ہمیشہ کے لیے انشاءاللہ حل ہو جائے گا. یہ جو اللہ کی طرف سے مشکلیں ہوتی ہیں نا, بظاہر مشکلیں ہوتی ہیں, بباطن سر بسر لطف اور ربوبیت کے تقاضے ہوتے ہیں. جو مشکلیں انسان کی زندگی میں اللہ کی طرف سے آتی ہیں وہ سب لطف ربانی ہے. اس لطف ربانی کے معنی سمجھیں گے کیسے آپ؟ اب یہاں ٹھہر کے سب لوگ ایک مثال سمجھ لیں, خاص طور جو صاحبان اولاد ہیں وہ اچھی طرح فوراً سمجھ جائیں گے, بچے بعد میں بڑے ہو کے سمجھ لیں گے, آپ انہیں سمجھا دیجئے گا. جو مشکلیں اللہ کی طرف سے انسان کی زندگی میں آتی ہیں ان کی مثال یہ ہے, چھوٹا سا بچہ 2.5 سال کا, 3 سال کا, 3.5 برس, 4 برس تک, یہ بچہ جب پہلی بار اسکول جاتا ہے اور آپ اس کی پیٹھ پر بستہ لاد دیتے ہیں اور اسکول بس پہ سوار کرنا چاہتے ہیں, تو کیا کیا تڑپتا ہے, روتا ہے, گھبراتا ہے, پریشان ہوتا ہے. یہ اس کے لیے لٹرلی مصیبت ہے, مشکل ہے. بچوں کی نفسیات کے مطابق سوچئے, بچوں کی نفسیات, وہ سوچتا ہے انہیں ہو کیا گیا ہے, یہ کیا چاہتے ہیں ہم سے, کیوں مجھ پہ ظلم کر رہے ہیں. ماں کی آغوش سے دور رہنا, گھر سے دور رہنا, یہ 2 گھنٹے یا 4 گھنٹے اس بچے کا گھر سے, ماں سے, باپ سے, اپنے کھلونوں سے, اپنے مانوس ماحول سے دور رہنا, اس کے لیے 4 صدیوں کے برابر ہے. غور فرما رہے آپ, یہ کیا پیٹھ پہ لاد دیا, یہ کہاں بھیج رہے ہیں, آخر ماں کو کیا ہو گیا, یہ ظلم کیوں کر رہی ہے, باپ کو کیا ہو گیا, یہ کیوں ستم توڑ رہا ہے, یہ کہاں بھیج رہے ہیں ہمیں اجنبی ماحول میں. بچہ گھبراتا ہے اور اسکول جانا, بستہ اٹھانا اس کے لیے مشکل ہے اور مصیبت, مگر در حقیقت یہ لطف ہے اور تربیت. اس میں اس کی زندگی کی سعادت پوشیدہ ہے. تو اللہ کی طرف سے جو مشکلیں آتی ہیں ان کی مثال یہی ہے. جیسے بچے کو سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ کیوں بھیج رہے ہیں, اسی لیے انسان عقل انسانی عقل کل کے مقابلے میں کیا حیثیت رکھتی ہے, ہمیں اللہ کی حکمتیں, اللہ کی تدبیریں سمجھ میں نہیں آتی. ہم اسے مشکل سمجھتے ہیں, مصیبت سمجھتے ہیں, مگر وہ نہ مشکل ہے نہ مصیبت, اگر ہم نے اس کو سہ لیا اور گزر گئے اس مرحلے سے تو وہ ہمارے لیے سراسر لطف ہے اور تربیت. لطف ربوبیت, لطف ربوبیت. ایک مثال, یہ تو بچوں والی مثال تھی, بڑوں والی مثال عرض کر دوں, سائنٹیفک مثال, جبر جبر جبر. اس کائنات میں جو خدا کی طرف سے جبر ہے وہ کیا ہے, فطرت کی طرف سے جو جبر ہے وہ کیا ہے, سائنٹیفک مثال. آپ کو معلوم ہے اس کائنات میں کتنی قسم کی فورسز ہیں, گریویٹیشنل فورس ہے یعنی, الیکٹرو میگنیٹک فورس ہے یعنی, نیوکلیئر فورسز ہیں یعنی, وہ جو آئنسٹائن کے زمانے سے چلا آ رہا ہے مسئلہ, وہ کہتے ہیں اس پوری کائنات میں, پورے یونیورس میں, پورے کاسموس میں 4 بنیادی فورسز ہیں, 4 قوتیں کام کر رہی ہیں, گریویٹیشنل فورس ہے, الیکٹرو میگنیٹک فورس ہے, اسٹرانگ نیوکلیئر فورس ہے, ویک نیوکلیئر فورس ہے,
फिर उसके बाद कोशिश हो रही यूनिफिकेशन ऑफ दी फोर्सेस की, साइंसदान इसी पे काम कर रहे हैं और अभी तक काम हो रहा है, ये सब है ना। ये सब फोर्सेस इंसान ने ईजाद की हैं अपने इख्तियार से? नहीं, ये सब फोर्सेस हैं और नाफिज होती हैं आप चाहें या ना चाहें, मगर ये तमाम फोर्सेस आपके हक में हैं या आपके खिलाफ? आपके हक में हैं। अगर ग्रेविटेशनल फोर्स ना हो तो इस कुरे ज़मीन पर आप ज़िंदगी बसर नहीं कर सकते। तो बस समझ लीजिए कि ये फोर्सेस हैं, ये कुव्वतें हैं, ये जबर है जो कुदरत की तरफ से है, मगर कुदरत की तरफ से जो जबर होता है वो ज़िंदगी की तकमील के लिए लुत्फ होता है। वाज़े है लुत्फ़ रुबूबियत। बस गुफ्तगू को समेट दो। उम्मीद तो नहीं थी कि मैं इतना भी पढ़ सकूँगा, मगर बहरहाल ये कुछ बुनियादी बातें थी। अब फिर वापस आ जाऊँ उस नुक्ते की तरफ, जो कुछ भी जबर है वो जबरे, वो कहरे रहमत इलाहिया है। जिस तरीक़े से एक बच्चा माँ की आगोश में होता है, नादान बच्चा, और अगर वो दूध न पी रहा हो और ग़िज़ा न ले रहा हो और माँ को ये एहसास हो जाए कि बच्चे ने अगर दूध नहीं पिया तो इसकी तबीयत ख़राब हो जाएगी, तो वही माँ जो प्यार करती है वही माँ फिर उसको तमाचे लगा के दूध पिलाती है। ये तमाचा लगाना ये जबर नहीं है, ये कहरे मोहब्बत है। ये कहरे मोहब्बत है और उसके नतीजे में बच्चा परवान चढ़ता है। इस पूरी कायनात में जो कुछ है वो आपके वजूद हकीकी के लिए इर्तिका का वसीला है, मौत भी उसी का हिस्सा है। अगर मौत ना हो तो आप हमेशा खाकनाए दहर में रहेंगे, कभी आलम मलकूत में इर्तिका करके नहीं पहुंच सकते। अगर मौत ना हो तो आप आलम नूर का सफ़र नहीं कर सकते, आलम बाला तक नहीं पहुंच सकते। मौत लुत्फ़ है आपके और हमारे हक़ में। कशा कशा जो हमें लिए जा रहे हैं, ये कशा कशा एक तरफ लुत्फ़ और रहमत रुबूबियत का तकाज़ा है। इसमें वो जबर नहीं है कि हमें शिकवे का मौका मिल जाए, वाज़े है। और इस चीज़ को आम इंसान दर्क नहीं कर सकता, आम इंसान इसकी तफसीर नहीं बयान कर सकता। इसकी तफसीर वही बयान कर सकते हैं जो अल्लाह की तरफ से हमारी हिदायत के लिए भेजे गए हैं। इसीलिए अंबिया की ज़रूरत है, औलियाउल्लाह की ज़रूरत है, आइम्मा की ज़रूरत है, और ख़ास तौर से मोहम्मद और आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम। बस गुफ्तगू तमाम। जो मौत के इस जमालियाती रुख से वाकिफ़ हो, क्या जुमला कहा मैंने, मौत की जमालियात, मौत की जमालियात, आप मौत से डरते हैं? ना अल्लाह डरने की शय है, ना अल्लाह की खल्क की हुई कोई शय डरने की शय है। मौत से डरिए नहीं, मौत की जमालियात पे गौर कीजिए। जमालियात एस्थेटिक्स मौत की जमालियात है। अब ताकत नहीं है मुझ में, जो कुछ कहना था कह दिया। मौत की जमालियात ख़ुद फ़लसफियाना नुक्ते नज़र से इस पर बड़ी बहस हो सकती है, डिस्कस किया जा सकता है, मगर मैं एक जुमला अर्ज़ करूँ। मौत की जमालियात, चाहे वो आर्टिस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू से हो, फिलोसफिकल पॉइंट ऑफ व्यू से हो, यानी खालिस एस्थेटिक्स आपने पढ़ी हो और जानते हो जमालियात के जितने रुख हैं, अदबी जमालियात और फ़लसफियाना जमालियात, उसकी रोशनी में आप मौत का जायज़ा लें और इन तमाम दकीक और मुश्किल और नाजुक और ज़रीफ़ और लतीफ़ बहसों को आप सिर्फ़ एक घराने की गुफ्तगुओं में पालेंगे। गुफ्तगू, छोटे छोटे जुमले, अली के जुमले सुन लीजिए या हुसैन के जुमले। दुनिया वालों को हैरत है कि हम हमेशा, कोई मजलिस हमारी ऐसी नहीं होती कि जो अली और हुसैन के ज़िक्र से खाली हो। अरे हो भी नहीं सकती, मुमकिन नहीं है।
खुदा वो दिन न लाए कि हम कोई मजलिस ऐसी बर्पा करें कि उसमें अली का जिक्र ना हो या हुसैन का जिक्र ना हो, सियासी नुक्ते नज़र से हो या इल्मी नुक्ते नज़र से या फ़लसफियाना नुक्ते नज़र से। एक जुमला है आजकल जो दुनिया में एक मुसीबत खड़ी हुई है अबू बकर अल बगदादी साहब की शक्ल में, तो मैंने अर्ज़ किया था और हिंदुस्तान के भी बाज़ बड़े जय्यद यानी उनकी इस्तेलाह में उलमा ने इस शकी को अमीरुल मोमिनीन कहकर अपना बैअतनामा भेज दिया था, तो उस पर मैंने जुमला अर्ज़ किया था कि आप समझिए कि हम हमेशा क्यों अली और गदीर और विलायत का ज़िक्र करते हैं। अली का तस्करा, गदीर का तस्करा, विलायत का तस्करा, इस्लाम की ज़रूरत है, मुसलमान की ज़रूरत है, इंसान की ज़रूरत है। इतनी बार तस्करा करो अली का और गदीर का कि फिर दुनिया में किसी अबू बकर को खिलाफत का दावा करने का मौका ना मिले। मेयार मालूम रहे इंसान को कि खलीफा कैसा होना चाहिए। अली का जिक्र बताता है कि खलीफा कैसा होना चाहिए, इमाम कैसा होना चाहिए, वली कैसा होना चाहिए। तो सियासी मसाइल से लेकर और इस तरह के मसाइल तक हैं। मौत की जमालियात किससे पूछें, इससे ज़्यादा दिलावेज जुमला नहीं मिल सकता दुनिया के पूरे लिटरेचर में जो मौला अली ने फरमाया है कि तुम अबू तालिब के बेटे को मौत से डराते हो। खुदा की कसम अली अबू तालिब का बेटा मौत से इस तरह मानूस है जैसा जैसे बच्चा माँ के सीने से मानूस है। अब बताइए इस जुमले में जो जमालियाती रूह है, जमालियात की बात मैं कर रहा, मौत की जमालियात, मौत की जमालियात, मौत डरने की चीज़ थोड़ी है, मोहब्बत करने की शायद। मौत बहुत हसीन हकीकत है, हैं? बाप का जुमला ये था, बेटे का जुमला जनाब मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। मक्के से जब करबला के लिए रवाना हुए तो जो आपने अपना तारीखी खुतबा इरशाद फरमाया उसमें एक जुमला है, खुत्तल मौत, मौत इस तरीके से इंसान के गले का हार बनाई गई है जिस तरीके से कि क़िलादा यानी गुलूबंद हार किसी दोशीज़ा के गले के लिए बनाया जाता है। खुत्तल मौत अला वल्द आदम मखत्तल क़िलादत अला जीदिल फतात, अल्लाह अकबर। इसमें जो जमालियात है, जमालियात आप गौर फरमाएं, कोई गज़ल का शायर हो या कसीदे का शायर हो, अफसाना नवीस हो या नावल निगार, मौला इमाम हुसैन के इस एक जुमले की रोशनी में कितना अजीम अदब तख्लीक कर सकता है। मौत फ़र्जंद आदम बनी आदम के गले का हार बनाई गई है इस तरीके से जैसे एक दोशीज़ा, एक हसीन दोशीज़ा के गले के लिए हार बनाया जाता है। इसमें मौत की जमालियात है या नहीं, बस गुफ्तगू तमाम। अब एक चंद जुमले कहेंगे, अर्ज़ करेंगे और गुफ्तगू तमाम हो जाएगी। ये वो अहले बैत हैं जो कहते हैं वो करके दिखाते हैं। तो एक शेर है अरबी का, वो हज़रत अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम से भी मंसूब है और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से। अब ज़ाहिर है कि उसकी मतनी और रिवायती तनकीद और तहकीक की बात अलग है, इन बहरहाल उसका मज़मून ये है कि फरमाया है मासूम ने कि खुदा की कसम अगर ये जिस्म, अगर ये बदन फना ही होने के लिए पैदा हुआ है तो इसका इससे बेहतर इस्तेमाल नहीं है कि अल्लाह की राह में टुकड़े टुकड़े हो जाए। देखो ये भी इसमें भी जमालियात का हिस है, शऊर है जमालियात। अगर ये बदन
اسی لیے بنایا گیا ہے کہ یہ فنا ہو جائے، پیوند خاک ہو جائے، تو اس کا اس سے بہتر استعمال نہیں ہے کہ اسے اللہ کی راہ میں ٹکڑے ٹکڑے کر دیا جائے۔ یہ کہا اور کر کے دکھایا، بس جس نے کہا نا اس نے کر کے دکھایا۔ کس حد تک، دو تین جملے عرض کروں گا مثال میں، آپ گریہ فرمائیں گے۔ مولا علی نے فرمایا تھا کہ تم فرزند ابو طالب کو موت سے نہ ڈراؤ، اس لیے کہ فرزند ابو طالب موت سے اس طرح مانوس ہے جس طرح بچہ، شیر خوار بچہ، دودھ پیتا بچہ ماں کے سینے سے مانوس ہوتا ہے۔ یہ مولا علی نے کہا تھا نا، لیکن کب کہا تھا؟ جب مولا علی کی عمر مبارک اختتام تک پہنچ گئی تھی، یعنی عام اصطلاح میں آپ کے بزرگ سال، عہد کا یہ جملہ ہے نا، عمر کے آخر کا جملہ ہے نا، یہ جنگ صفین کے بعد کا جملہ ہے، یہ یا جنگ صفین کے درمیان کا جملہ ہے۔ اب آپ سے عرض کروں، علی نے کہہ تو دیا تھا، اس جملے کو مکمل طور پر عملی طور پر دادا نے کہا تھا، پوتے نے کر کے دکھا دیا۔ علی ابن ابی طالب نے کہا تھا کہ میں موت سے اس طرح مانوس ہوں جیسے بچہ ماں کے سینے سے مانوس ہوتا ہے، علی ابن الحسین نے، علی اصغر نے کربلا میں شیر خوار بچہ، مگر اس نے تیر ستم کا مسکرا کے استقبال کیا ہے اور مسکراہٹ نے بتا دیا میرے دادا نے صحیح کہا تھا، ہم موت سے اسی طرح مانوس ہیں جس طرح شیر خوار بچہ ماں کے سینے سے مانوس ہوتا ہے۔ اجرکم علی اللہ، خدا آپ کو کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم سید الشہداء، غم اہل بیت۔ بس دوسرا جملہ بھی عرض کروں، آقا حسین نے کیا فرمایا تھا؟ یہ فرمایا ہے آپ سے منسوب اس شعر میں کہ اگر یہ جسم اسی لیے پیدا ہوا ہے کہ پیوند خاک ہو جائے، تو اس کا اس سے بہتر استعمال نہیں ہے کہ اللہ کی راہ میں ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے۔ آقا نے یہ بات بھی کر کے دکھا دی۔ مورخین کا بیان ہے، تاریخ طبری کا یہ جملہ ہے کہ شہادت کے بعد، سر قلم کرنے کے بعد، امام حسین کے سینے پر اس طرح گھوڑے دوڑائے گئے کہ پسلیاں ٹکڑے ٹکڑے ہو گئیں۔ اجرکم علی اللہ، انا للہ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ۔ آقا حسین کے مسائل، اہل بیت کے مسائل، بس دیکھیے ان مسائل میں بھی، ان مسائل میں بھی، مسائل سن کر آنکھوں سے آنسو رواں ہو جاتے ہیں، مگر دل اور دماغ میں فکر کا سلسلہ جاری رہنا چاہیے۔ آقا حسین کی مصیبتیں کتنے زمانے سے بیان ہوتی آ رہی ہیں، اگر میں اب بھی کہتا ہوں بلا مبالغہ، شاعرانہ مبالغے کی ضرورت نہیں ہے، خطیبانہ مبالغے کی ضرورت نہیں ہے، اس واقعے میں اتنی المناکی ہے کہ قیام قیامت تک ہمارے آنسو خشک نہیں ہو سکتے۔ میں ایک خاص انداز سے عرض کرنا چاہ رہا ہوں اس واقعے کی المناکی کا۔ واقعہ کربلا ہو گیا، امام حسین شہید ہو گئے، اہل بیت کو اسیر کر کے جب کوفے لے جایا گیا تو جو سر شہداء کے تھے، ایک روایت یہ ہے، وہ معتبر روایت ہے کہ حضرت حبیب ابن مظاہر کا سر ان کے قاتل نے اپنے گھوڑے کی گردن میں باندھ کر آویزاں کر دیا تھا۔ وہ جب گزرا تو حضرت حبیب ابن مظاہر کے بیٹے کی نظر باپ کے سر پہ پڑی۔ بیٹا تڑپ گیا، تڑپ گیا، اور اس نے بڑی منت سماجت کی، بہت خوش آمد کی، بہت بہت اس نے اس قاتل سے کہا میرے بابا کا سر مجھے دے دے۔ قاتل نے نہیں دیا،
اور یہ بیٹا جس کا نام قاسم تھا یہ سر و سینہ پیٹتا ہوا اپنے گھر میں چلا گیا اور یہ صدمہ اس کے سینے میں رہا، دل پر رہا، اور بعد میں اس وقت تک اسے تشفی نہیں ہوئی جب تک اس نے اس قاتل سے انتقام نہیں لے لیا۔ یہ تاریخ کا حصہ ہے۔ بس میں ایک جملہ عرض کروں، تھوڑی دیر کے لیے حبیب ابن مظاہر کا سر ان کا بیٹا نہیں دیکھ پایا، تڑپ گیا۔ ذرا اندازہ کیجئے، کربلا سے کوفہ اور کوفے سے شام تک مسلسل حسین کا سر آگے ہے، عباس کا سر ہے، علی اکبر کا سر ہے، حسین کی بچی ہے، عباس علیہ السلام کے بچے ہیں، اہل حرم کے بچے ہیں۔ کتنا صدمہ بچوں کے دل پر ہوا ہوگا، کتنا صدمہ بیویوں کے دل پر ہوا ہوگا، اس صدمے کا اندازہ بھی ہم نہیں کر سکتے اور اب گریے کا حق ادا نہیں کر سکتے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، رضا بقضائه و تسلیما لامره۔ پروردگار ہمیں علوم قرآن اور معارف اہل بیت سے آشنا فرما۔ پروردگار ہماری اس مختصر سی مجلس اعضاء کو، عبادت اعضاء کو قبول فرما۔ پروردگار مرحوم کے سید حسن عباس نقوی صاحب کے درجات کو بلند فرما اور ان کی لغزشوں سے درگزر فرما۔ ان کے آل و اولاد میں، ان کی ذریت میں ہمیشہ دین کی سعادت کو جاری و ساری قرار دے۔ پروردگار معبود اپنے ولی آخر کو اذن ظہور عطا فرما اور ان کے ہاتھوں سے اپنی رحمت و رافت و عدالت کا پرچم لہرا دے۔ ایک مرتبہ سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر ان سورہ مبارکہ کا ثواب اور اس مجلس اعضاء کا ثواب مرحوم سید حسن عباس نقوی کی روح کو عیسیٰ لکھو۔